बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? बहनें ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और अल्लाह पाक से उम्मीद है कि आप सब भी खैर खैरियत से होंगी। आज 2 दिन के बाद आज फिर हमारा लेसन, क्योंकि हफ्ता और इतवार छुट्टी होती है, तो आज हमारा न्यू लेसन और ये सबक नंबर 13। 12 नंबर सबक में हमने पढ़ा था रूफ़े मद्दा। ठीक है, रूफ़े मद्दा 3 थे, लिफ, वाव, या। और मैंने आपको बतलाया था कि रूफ़े मद्दा ये बहुत ही ज़्यादा अहम सबक है, बहुत ही ज़्यादा। यानी समझ लें कि ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। अगर ये आपका ठीक हो गया तो आपका आधे से ज़्यादा कुरान ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर इसमें कमी रह गई तो कुरान में वो कमी पूरी होनी बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा अहम सबक है और इसमें अमूमन गलती यही होती है। ठीक है, समझे 99% जो गलती है वो हरूफ मद्दा की ही गलती होती है कुरान पाक में। क्योंकि जहाँ हमने लंबा करना होता है वहाँ हम लंबा नहीं करते, और जहाँ लंबा नहीं करना होता वहाँ हम लंबा कर रहे होते हैं, या जहाँ हमने लंबा करना है वहाँ हम लंबा कर भी रहे हैं लेकिन हमें मालूम नहीं है क्यों लंबा हो रहा है। और जहाँ हमने लंबा नहीं कर रहे और हमें वहाँ नहीं मालूम कि हम क्यों नहीं कर रहे। तो मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि बताया आपको, 17 ममालिक के पढ़ते हैं, तो मेरा मेन सबसे यही सवाल होता है। मैं चाहता हूँ कि आप ऐसा पढ़ें कि आपको ये पता हो ये लंबा क्यों हो रहा है। तो मैं जब वो पढ़ लेते हैं, कुरान में जाते हैं, तो किसी लफ्ज़ को लंबा करते हैं तो मैं पूछता हूँ कि आपने इस लफ्ज़ को लंबा क्यों किया है, क्या वजह है, या ये लंबा लफ्ज़ होता है या नहीं होता। अगर होता है तो क्यों होता है, नहीं होता तो क्यों नहीं होता। ठीक है, दोनों चीज़ें। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मुझे ये मुश्किल पेश आ रही है कि आप सब अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ती हैं और याद भी करती हैं और सुनाती भी हैं, तो लेकिन लाइव क्लास 1-to-1 नहीं होती, तो इसमें थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल होता है। ठीक है, क्योंकि अब कई ख़वातीन सुनाती हैं, उनकी गलतियाँ आती हैं, तो वो डायरेक्टली अगर हो, आमने सामने हो, तो उसमें गलती निकालना ज़रा आसान हो जाता है। लेकिन इतनी ज़्यादा ख़वातीन का सुनना और फिर उनकी गलतियाँ निकालना लाइव कॉल में बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो देखते हैं इंशाल्लाह, क्योंकि जब तक अपना दिल मुतमईन ना हो तो फिर फ़ायदा नहीं होता पढ़ने का। ठीक है, तो क्योंकि मेरे पास जितनी लाइव क्लासेस चलती हैं 1-to-1 होती है, तो उनको वहाँ बंदा समझा भी सकता है। वो पढ़ रहे हैं, वहाँ उनको टोक के पूछता है ऐसा क्यों पढ़ा है, क्यों नहीं पढ़ा, तो वो ज़्यादा ईजीली होता है। लेकिन चले, यहाँ जैसे अब चल रहा है। ठीक है, तो रूफ़े मद्दा अल्हम्दुलिल्लाह आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अलिफ से पहले ज़बर हो, वाव साकिन से पहले पेश हो, और या साकिन से पहले ज़ेर हो, तो वो लफ्ज़ क्या हो जाते हैं, उनको लंबा करके पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसके साथ ये ऊपर देख लें, लिखा है मद्दा वलीन। मद्दा का सबक हमने पढ़ लिया, आज हम पढ़ेंगे लीन का। ठीक है, लीन किसे कहते हैं? हरूफे, ये लिखा हुआ है आपके सामने आ गया, हरूफे लीन, या और वाव साकना। ठीक है, या और वाव साकने से पहले ज़बर हो तो ये हरूफे लीन कहलाते हैं। ठीक है, पीछे हमने क्या पढ़ा था, या साकना से पहले क्या हो, ज़ेर हो, और वाव साकने से पहले पेश हो, तो हरूफे मद्दा होती हैं, उनको लॉन्ग करते हैं, लंबा करते हैं, खींचते हैं। लेकिन या और वाव साकने से पहले अगर ज़बर हो तो ये हरूफे लीन कहलाते हैं। ठीक है, तो ये लीन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये नीचे लिखा है, ये रूफ नरमी से अदा होते हैं, इसलिए इनको लीन कहते हैं। और इनको कैसे पढ़ते हैं? ना खींचना है और ना झटका देना है। ठीक है, यानी ना इनको हम लंबा करेंगे, ना इनको हम झटका देंगे, इसमें भी अमूमन गलती होती है। ठीक है, अब कैसे पढ़ेंगे इसको, मतलब ता वाव ज़बर। अब मैं ये बता रहा हूँ कि अमूमन गलती क्या होती है। ठीक है, तो वो पढ़ते हैं ता वाव ज़बर तौ, पढ़ेंगे, ये देखें झटका हो गया, तौ, झटका हो गया। या पढ़ेंगे ता वाव ज़बर तौ, ये लंबा हो गया।
اب ہم نے نہ اس کو جھٹکا دینا ہے اور نہ اس کو لمبا کرنا ہے. دیکھیں تا واو زبر تو، تا یا زبر تئی، تو تئی، نہ لمبا ہو رہا ہے اور نہ اس کو ہم جھٹکا دے رہے ہیں، سختی سے پڑھ رہے ہیں اور نرمی سے. تا واو زبر تو، تا یا زبر تئی، تو تئی. اسی طرح آگے ثا واو زبر ثو، ثا یا زبر ثئی، ثو ثئی. آگے دال واو زبر دو، دال یا زبر دئی، دو دئی. بالکل آرام سے سکون سے اس کو مجھول نہیں کرنا، نہ اس کو جھٹکا دینا ہے. یہ آپ کوشش کیا کریں کہ جب یہ آپ یاد کریں، اس کو پریکٹس کریں، تو اس کو آپ ریکارڈ کیا کریں. ریکارڈ کر کے آپ اس کو سنیں کہ آپ نے کیسے پڑھا ہے، اور اگر پاسبل ہو تو میرا جو یہ ہے پڑھنے کا، اس کو بھی آپ ساتھ سنیں. پھر آپ کو غلطی محسوس ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ کئی دفعہ مجھے اس پہ ہوتا ہے کہ میں غلطی بتائی بھی ہے. اب جیسے میں نے ابھی بتا دیا کہ جھٹکا نہیں دینا، لمبا نہیں کرنا. اب کئی خواتین وہ بعض دفعہ سبق سناتی ہیں تو وہ اب یا جھٹکا دیں گی یا لمبا کر رہی ہوں گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ زیادہ تر 1 to 1 کلاس میں ٹھیک ہوتا ہے، لیکن انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ اللہ پاک کرے کہ یہاں پہ یہ چیز بہتر ہو جائے، ٹھیک ہے؟ آگے زال واو زبر زو، زال یا زبر زئی، زو زئی. را واو زبر رو، را یا زبر رئی، رو رئی. زا واو زبر زو، زا یا زبر زئی، زو زئی. سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی. شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی. صاد واو زبر سو، صاد یا زبر سی، سو سی. دواد واو زبر دو، دواد یا زبر دئی، دو دئی. طا واو زبر طو، طا یا زبر طوئی، طو طوئی. ضا واو زبر زو، ضا یا زبر زئی، زو زئی. ٹھیک ہے؟ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی، بالکل ایزی اور آرام کے ساتھ، کھینچنا بھی نہیں اور جھٹکا بھی نہیں دینا. لام واو زبر لو، لام یا زبر لئی، لو لئی. نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، نو نئی. حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای. با واو زبر بو، با یا زبر بئی، بو بئی. جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جئی، جو جئی. ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی. اسی طرح بغیر جوڑ کے بھی اس کو پڑھ سکتی ہیں. خو خی، او عی، غو غی. فو فی، قو قی، کو کئی. اس کے بعد آگے مئو مئی، وو وئی، ہو ہئی، یو یئی. ٹھیک ہے؟ اب یہ آپ کا سبق ہو گیا. تو یہ آج تھوڑا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ جو آپ کا حروف مدہ ہے اس کو آپ تیار کریں. ٹھیک ہے؟ حروف مدہ، حروف لین، یہ بہت ہی اہم سبق ہے. اب آگے مشق آ رہی ہے. ٹھیک ہے؟ مشق میں پرابلم یہ ہوگی کہ اگر آپ کے حروف مدہ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ پڑھنا بہت مشکل ہو جائے گا. اب جو نیکسٹ مشق آ رہی ہے اس پہ حرکات کی زبر زیر پیش کی، ٹھیک ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کی، کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش کی، مد کی، لین کی، ان سب کی آگے مشق ہے جتنا ہم نے پڑھا ہے.
تو اب وہ مشق کیسے ٹھیک ہوگی؟ وہ پیچھے آپ کا ٹھیک ہوگا تو آگے مشق آپ ہی ٹھیک ہوگی. اگر پچھلا سبق آپ کو نہیں آتا تو یہ مشق آپ نہیں پڑھ سکیں گی. ٹھیک ہے، اس میں بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں اور بہت ہی زیادہ اہم ہے. پچھلا جو سبق تھا آبادن احدن وہ والا، وہ جتنا اہم تھا اس سے یہ ڈبل اہم سبق ہے. تو اس لیے ہم یہاں تک ہی ہم پڑھیں گے اس کو. ٹھیک ہے، آگے کچھ قاعدے بھی ہیں، وہ قاعدے بھی پڑھیں گے، لیکن وہ اگلی مشق کے ساتھ قاعدے ہیں. ٹھیک ہے، اگلی مشق کے ساتھ اس کے قاعدے ہیں، وہ پڑھیں گے. اور حروف مدہ اور حروف لین آپ سب بہنیں اس کو تیار کریں اور سنائیں بھی. اب کئی بہنوں نے سنائے ہیں، لیکن اس ڈر سے کہ پتہ نہیں مفتی صاحب کیا کہیں گے، میں کہاں بیٹھا ہوا ہوں، نہ آپ کو پرسنلی میں جانتا ہوں، تو کوئی اس میں ٹینشن کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو کوئی شرم کی بھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، نہیں آئے گا سیکھیں گے اس کو. ٹھیک ہے، اور قرآن سیکھنا، اور جیسے حدیث شریف میں آتا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین ہے وہ شخص جو قرآن سیکھے اور سکھائے. ٹھیک ہے، تو یہ پہلے نہیں کہا کہ سکھائے اور سیکھے، پہلے ہے کہ سیکھے، یعنی سیکھے گا اس کا بھی رتبہ اتنا ہی بلند ہے جتنا سکھانے والے کا ہے. ٹھیک ہے، تو سیکھے والے کو پہلے رکھا ہوا ہے. تو انشاءاللہ آپ سیکھ رہی ہیں تو اب ہم سے پہلے آپ کا درجہ آ رہا ہے. تو انشاءاللہ اس کو سمجھ کے اور صحیح طرح پڑھیں تاکہ ہم قرآن پڑھیں اور آگے قرآن کو پھیلائیں بھی، آگے پڑھائیں بھی. اس چیز کو یہ نیت کر کے پڑھیں ساری کہ ہم قرآن پڑھیں گی اور اس کو آگے پڑھائیں گی. جتنا پڑھانے میں انسان سمجھ سکتا ہے اتنے پڑھنے میں بعض دفعہ سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے، تو آج یہ اتنا ہی سبق رکھیں گے تاکہ آپ حروف مدہ اور حروف لین ان کو سمجھے. پچھلا زبر زیر پیش والا، دو کھڑی زیر تنوین یعنی کھڑی زبر، اور دو زبر دو زیر دو پیش، اور کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش، اس کے سبق آپ تیار کریں. ٹھیک ہے، تو پھر انشاءاللہ العزیز نیکسٹ کلاس ہوگی. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.